اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ احمد بھٹی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں اور سلام عرض کرتا ہوں میری آج کی اس ویڈیو کا ٹائٹل ہے ہاؤ ٹو یوز ماسفٹ ایز اے ٹچ سوئچ فرینڈز ہم ماسفٹ کو یوز کرتے ہوئے بھی ٹچ سوئچ بنا سکتے ہیں سرکٹ ڈائیگرام اینڈ لے آؤٹ سرکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ریکوائرڈ مٹیریل نمبر ون موسفٹ آئی آر ایف 3205 نمبر ٹو پہ ہے ایل ای ڈی نمبر تھری پہ ریزسٹر 220 اوم جو کہ کوارٹر واٹ کا ہے یہ یاد رہے کہ یہ 1K سے لے کر 220 اوم تک یوز کر سکتے ہیں نمبر فور پہ جو ہے پاور سپلائی ہے جو کہ 9 وولٹ سے 12 وولٹ تک کی ہوتی ہے تو یہاں پر 9 وولٹ یوز کی جائے گی اس لیے 9 وولٹ لکھا ہے سرکٹ کمپلیشن دوستو یہ آئی آر ایف کو دکھایا جا رہا ہے جو کہ آئی آر ایف 3205 اس کے اگر اس ہاتھ سے پکڑا جائے تو رائٹ سائڈ پہ اس کے سورس ہے سینٹر میں اس کے ڈرین اور الٹے ہاتھ پہ اس کے گیٹ ہے یہ ایک بریڈ بورڈ پہ اس کو لگایا جیسے لگا ہے آپ کے رائٹ سائڈ پہ جو ہے سورس سینٹر میں ڈرین اور الٹے ہاتھ پہ گیٹ تو اب اس کو لگانے کے بعد جو ہے ہم ایک ڈرین سے جو ہے ایک رزسٹر یوز کریں گے جو کہ 330 اوم کا ہوگا جو کہ ایل ای ڈی کے سیریز میں ہوگا سیریز رزسٹر ہوگا جو کہ وولٹیج کو ریڈیوس کر کے ایل ای ڈی کو دے گا ایک رزسٹر جو ہے ڈرین کے ساتھ ٹچ کیا اس کے ٹرمینل دوسرا خالی چھوڑا پھر جو ہے دوسری سائڈ سے پازیٹو سپلائی جو کہ اینوڈ کے ساتھ اور کیتھوڈ اس کا اس رزسٹر کے ساتھ جوڑا تاکہ اس کو بطور لوڈ جو ہے وہ ایکٹیویٹ کیا جا سکے تو یہ ڈرین کے اوپر جو ہے یہ سیریز رزسٹر اور ایل ای ڈی لگایا اب جو ہے اس کے یہ سورس کے اوپر جو ہے یہ بطور ان پٹ جو کہ یہاں پر نیگیٹو سپلائی ہوگی یہ ٹچ ان پٹ ہوگی یہ لگایا اب جو ہے اس کے گیٹ پر یہ ٹچ ان پٹ جو ہے یہ لگائی ایک کامن پن یا اس کو ہم لگا سکتے ہیں یا ٹچ پلیٹ پراپرلی بنی مل سکتی ہیں یہ پازیٹو سپلائی کے ساتھ یہ تین جو ہے ٹچ پلیٹ ہماری کمپلیٹ ہوگی تین ٹچ پوائنٹ کمپلیٹ ہو گئے اب سرکٹ کو آپریٹ کرنے کے لیے پازیٹو سپلائی اس کے ڈرین ٹرمینل پر جو کہ اس کے سیریز میں اپلائی کیا گیا اور جو ہے سورس کے اوپر جو ہے نیگیٹو سپلائی اپلائی کی گئی اور ایل ای ڈی روشن ہو گیا اب ہم نے اس کو ٹچ پوائنٹ کے ذریعے سے جو ہے آن اور آف کرنا ہے ابھی آن ہے تو اس کو آف کریں گے جیسے یہ گیٹ پر یہ جو ہے ہم نے سورس سے اس کو آف کیا اب پازیٹو سپلائی سے اسے آن کیا سورس سے آف کیا پازیٹو سپلائی اور اس طرح سے یہ جو ہے رسپیکٹ ٹو گیٹ جو ہوگا ہم سورس اور پازیٹو سپلائی جو ہے اس کو اپلائی کر کے اس کو بطور ٹچ سوئچ جو ہے وہ آپریٹ کر سکیں گے جیسا کہ یہاں آپریٹ کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے یہ پازیٹو سپلائی یہ سورس یہ پازیٹو سپلائی سورس پازیٹو سپلائی سورس اس طرح سے جو ہے ہم ون بائی ون جو ہے یہ چیزیں جو ہیں اس کے ان پٹ پر اپلائی کریں گے جو کہ گیٹ ہے اور اس کو کنٹرول کر لیں گے اس طرح سے یہ ایک سادہ سوئچ بن گیا فرینڈز اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو دعا گو ہوں کہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر اللہ حافظ سبسکرائب ایم ایچ پی چینل 01